براہ راست ننکانہ صاحب لے چلیں گے, وفاق کے وزیر اعجاز شاہ تقریب سے خطاب کر رہی ہیں. جتھوں تک اے تعلق ہے کہ اسی نہیں چاہواں گے کہ اسی تانوں اسی خود تانوں سہولتاں فراہم کراں گے انشاءاللہ تعالی, اور میں کوشش کراں گا یہ جڑا تسی پرابلم دسیا ہے چیئرمین صاحب بیٹھے نے کہ سانوں جس لئے لینڈ دین گے اسی انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ٹائم تسی آؤ گے تو تسی ویکھو گے کہ انہاں نوں بہت زیادہ امپروومنٹ ہے. تسی شاید پہلی دفعہ آئے ہو, اسی تے جمے پلے ہی اتھے ہاں, اس گردوارے وچ کھیڈدے رہے ہاں, تو بہت زیادہ امپروومنٹ. پھر یہ کہ تسی اگر میں گزارش کراں گا تانوں ہی سر چیئرمین صاحب نوں کہ جس لئے فارغ ہوندے ہو اتھوں دو تین کلو میٹر پکی ہے, تو دو کلو میٹر کچی سی سڑک بنا رہے ہیں جا کے بابا گرو نانک یونیورسٹی جس سے اسے سائٹ کیتی ہے, پلیز انہوں بھی جا کے ویکھو, ان کا اینٹرنس بھی ویکھو. اسی پچھلے سال کام شروع کیتا ہے, 7 ارب دا پروجیکٹ ہے, ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے 3 سالوں کے بابا گرو نانک یونیورسٹی جیڑی ہے وہ آن گراؤنڈ ہوئے گی. اور یہ یونیورسٹی کا وجہ کی ان شاء اللہ تعالیٰ اگر زندگی رہی تو میں چاہنا کہ اتنے پنجابی تے گرمکھی جی میں ساری الحضر یونیورسٹی مصر ہے نا, اگر کسی سکھ نو کسی نو کوئی پرابلم ہوئے کوئی مذہب دی یا کوئی بات کرنی چاہے یا پوچھنا چاہے تو بابے گرو نانک ننکانہ جو آ کے پتا کرے یہ گل صحیح ہے یا غلط ہے, ان شاء اللہ تعالیٰ اسی یہ کران گے. اقلیتوں کے اتنے میں ایکشن سپیک لاؤڈر, ٹھیک ہے, تو وہ تسی دیکھ رہے ہو کہ ایز فار ایز دس کنٹری از کنسرن, پاکستان از کنسرن, اتنے اقلیتوں کے نال ساری کنی محبت ہے یا اسی انہوں نے کس طرح ٹریٹ کرنے. ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں, انڈیا چ بھی ہر قسم کے لوگ نے, اتنے بھی ہر قسم کے لوگ نے. ساری جیڑی اکیڈمی ہے جتھے اسی سانو ٹریننگ ملنی ہے, جڑا کہ پہلا کمانڈانٹ سی نا ان کا نام سی کرنل لینگل, تو اتنے برش کے نام لکھا گیا ہے اٹ ڈز ناٹ میٹر ہاؤ دا تھنگز ہیپن, اٹ ڈز ناٹ میٹر ہاؤ دا تھنگز ہیپن, بٹ اٹ ڈز میٹر ہاؤ یو بہیو وین اٹ از ہیپننگ. سو چیزاں ہوندیاں نے, پیڑیاں بھی ہوندیاں نے, چنگیاں بھی ہوندیاں, لیکن اندر تو بعد رسپانس کی ہے گورنمنٹ کا یا اتنے کمیونٹی کا, وہ سارا رسپانس تھی ویکو کہ اسی اپنی اقلیتوں کس طرح لک آفٹر کرنے. باقی انہوں نے 3 خوشیاں تھوڑی کہی نے, اسی بھی تمہیں مبارک دیں. میرا خیال ہے کسانوں نے بڑی پی کٹی اور سال تو اتنے میرا خیال ہو گیا, 2 سردیاں تو انہیں کٹ بیٹھے تو انہوں نے بل واپس لیا, بہت بہت مبارک. اگر بندے دے وچ ریزولو ہووے نا جی, ریزولو اگر ریزولو ہووے تو تسی پہاڑ بھی ٹال سکتے, ٹھیک ہے. سو آخر کے اتنے ایک دفعہ پھر تسی جنہیں بھن برا ساڈے باہروں آئے ہو, اتو سندھ چوں آئے ہو, میں تمہیں مبارک دینا کہ تسی اس فنکشن چ ہو اور اللہ تعالیٰ تاری یہ عبادت کو قبول کرے. بہت بہت مہربانی. پاکستان زندہ باد. وفاقی وزیر استداد منشیات اعجاز شاہ ننکانہ صاحب میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے, انہوں نے کہا پاکستان آنے والے سکھ یاتریوں کو خوش آمدید کہتے ہیں.